बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद मनहास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ताज़ा तरीन इत्तला ये है कि पाकिस्तान के बाद अब अमेरिका ने भी अपने यहाँ से अफ़गानियों को निकालने का ऐलान कर दिया है। ये ऐलान गुज़श्ता रोज़ किया गया और ये बता दिया गया है कि ऐसे तमाम अफराद और ऐसे तमाम अफ़गानी जो टेम्परेरी प्रोटेक्शन में रह रहे थे उनको 1 जून से उनको मुल्क बदर कर दिया जाएगा। इनकी मुद्दत जो है वो 30 मई को ख़त्म हो रही है और इसके बाद उनके पास यहाँ रहने का स्टेटस बाकी नहीं रहेगा। इस हवाले से जो मौजूद हैं अफ़गान अमेरिका के अंदर, उन तमाम लोगों को आगाह कर दिया गया है। अमेरिका भी ये कह रहा है कि आप अपने घर वापस चले जाइए। 2 नेशनैलिटीज़ के हवाले से ये इक़दाम सामने आया है। पहला है अफ़गानिस्तान है और दूसरा कैमरून है। आर्जी तहफ़्फ़ुज़ एक ऐसी इस्तिलाह है और इसके तहत उन लोगों को आर्जी तौर पे सेटलमेंट की इजाज़त दी जाती है जिन मुल्कों के अंदर जंग हो रही हो या पॉलिटिकल अनरेस्ट हो या असाइलम की ही एक सूरत है और इसे आर्जी तहफ़्फ़ुज़ कहा जाता है। टेम्पोरेरी प्रोटेक्शन, ये मुस्तकिल प्रोटेक्शन नहीं होती, आर्जी तौर पे दी जाती है। तो इसमें अफ़गानों की तादाद है 14,600 और जो कैमरून से ताल्लुक़ रखते हैं उनकी तादाद है 7,900। तो अफ़गानिस्तान के जो लोग हैं बताया जा रहा है कि उनको नोटिस सर्व हो चुके हैं और उनसे ये कहा गया है कि वो जल्द अज जल्द अपना बोरिया बिस्तर पैक करें और अफ़गानिस्तान के अंदर चले जाएं। अमरीकी हुकाम का ये कहना है कि अफ़गानिस्तान के हवाले से ये चीज़ें कि अब वो रहने के काबिल नहीं है, या वहाँ पे बहुत ज़्यादा अनरेस्ट है, अमन व अमान के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ पे जंगी मामला चल रहे हैं और खाना जंगी की सूरत हाल वहाँ पे मौजूद है। तो ऐसी सूरत हाल चूँकि अब ना तो अफ़गानिस्तान में है और ना ही कैमरून में है, तो इसलिए अफ़गानिस्तान के जो आर्जी तौर पे यहाँ पे मुकीम लोग हैं और उन्होंने पनाह ले रखी है, आर्जी प्रोटेक्शन ले रखी है, इन तमाम को अमेरिका की हुकूमत वापस अफ़गानिस्तान भेजने का ऐलान कर रही है और 1 मई के बाद 1 जून के बाद इन तमाम लोगों को वहाँ से निकालने का अमल शुरू कर दिया जाएगा। आप ये भी जानते हैं कि अमेरिका ने ये भी ऐलान कर रखा है कि जिन लोगों को ये बता दिया जाए कि उन्हें डिपोर्ट करने का उन्हें नोटिस मिल चुका है और अगर वो मुकर्ररा मुद्दत तक वहाँ से नहीं निकलते तो रोज़ाना की बुनियाद पे तकरीबन $1,000 का जुर्माना उन लोगों को अदा करना पड़ेगा। इस फ़ैसले पे बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है और ख़ास तौर पे जो ह्यूमन राइट्स की जो तंजीमें हैं वो इसे ख़ासा तनकीद का निशाना बना रही हैं और उनका ये कहना है कि चूँकि अब भी वहाँ पे तालिबान की हुकूमत है, अब भी वहाँ पे लोगों के रहने के लिए मामला ठीक नहीं है और लोग खौफ का शिकार हैं, तो ऐसे में इन लोगों को वहाँ से निकालना जो है वो इंतहाई ज़्यादती होगी। लिहाजा अमेरिका की हुकूमत इस फ़ैसले पे नज़रसानी करे और इन लोगों को यहाँ से ना निकाला जाए। लेकिन जिस तरह के हालात नज़र आ रहे हैं और जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो मुख्तलिफ़ फ़ैसले रहे हैं और ख़ास तौर पर डिपोर्टेशन के हवाले से जिस तरह उनका सख्त रवैया सामने आया है, उसमें यही गुमान किया जा रहा है कि इन अफ़गानियों को भी अब अमेरिका से निकालने का जो है वो मुकम्मल बंदोबस्त किया जाएगा। इससे पहले हमने देखा कि वेनेज़ुएला के लोगों को अमेरिका से निकाला गया, उससे पहले भारत के जो लोग हैं इलीगल तौर पे रह रहे थे उनके लिए डिपोर्टेशन फ़्लाइट्स जो हैं वो चली थी। तो अब ख्याल यही किया जा रहा है कि अब अफ़गानियों के लिए भी ये डिपोर्टेशन फ़्लाइट्स जो हैं वो चलाई जाएंगी और 14,600 का नंबर खासा बड़ा नंबर है। इन लोगों को भी वहाँ से निकालने के तमाम तरह इंतज़ामात मुकम्मल किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ 25,000 के करीब पाकिस्तान के अंदर रहने वाले वो अफ़गान हैं जिन्होंने मुख्तलिफ़ ममालिक के लिए वहाँ पे सेटलमेंट के लिए दरख्वास्तें दे रखी हैं और ये वो प्रोग्राम था जब 2021 में अमेरिका अफ़गानिस्तान से निकला है तो अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने एक फ़ैसला किया था कि जो लोग उनके साथ काम करते रहे हैं उन तमाम लोगों को वो अपने यहाँ पे सेटल करेंगे, उनको शरीयत देंगे, उनको काम करने के राइट्स देंगे और बहुत से जो अफ़गानी हैं वो मुख्तलिफ़ ममालिक में सेटल भी हो चुके हैं और बहुत से ऐसे हैं जो इस्लामाबाद के अंदर इंतज़ार कर रहे हैं कि उनके वीज़े जो हैं
وہ کب آتے ہیں اور ان کو بھیجنے کا بندوبست کب ہوتا ہے. تو پاکستان کی حکومت نے تمام سفارتخانوں سے یہ کہہ دیا ہے کہ 30 اپریل تک آپ ان کے ویزوں کا فیصلہ کریں اور ان کی جو سیٹلمنٹ کے جو معاملات ہیں ان کو ٹھیک کریں. اس کے بعد جو ہے یہ ٹرانزٹ میں موجود جتنے بھی افغان پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں ان کو زبردستی ڈپورٹ کر دیا جائے گا. واضح رہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ کانٹریکٹر کے طور پہ کام کر رہے ہیں اتحادی فوج کے ساتھ، اور وہ چونکہ مختلف حیثیتوں میں اتحادی فوج کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں، ان کے مخبر کے طور پہ بھی کام کرتے رہے ہیں، ان کی ہیلپ بھی کرتے رہے ہیں، ان کے ساتھ مختلف حیثیتوں میں ان کا کام رہا ہے. تو اس میں ہیومن رائٹس کے لوگ بھی ہیں، اس میں میڈیا کے لوگ بھی ہیں، اس میں بہت جو ہیں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے درخواستیں دے رکھتے ہیں، جس میں امریکہ بھی ہے، برطانیہ بھی ہے، جس میں جرمنی بھی ہے. بہت سے لوگ تو چلے گئے ہیں لیکن یہ 25,000 لوگ اب بھی اسلام آباد میں اور پاکستان کے اندر موجود ہیں. تو ان لوگوں کو 30 اپریل کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ وہ 30 اپریل تک اپنے معاملات کو کلیئر کریں. اور ان ایمبیسیوں سے بھی پاکستان نے خاص طور پہ یہ کہہ دیا ہے کہ اس کے بعد پاکستان جو ہے ان لوگوں کو مزید ہوسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لہٰذا جو ہے افغانیوں کے لیے خاص طور پہ پریشانی کی بات یہ ہے کہ پاکستان سے ملک بدری کا کام تو جاری تھا، لیکن جو لوگ امریکہ پہنچ چکے ہیں اور عارضی پروٹیکشن کے تحت رہ رہے ہیں ان کو بھی واپس بھیجنے کے لیے تمام تر تیاری کی جا چکی ہے. عارضی پروٹیکشن میں آپ وہاں پہ رہتے ہیں، آپ کو کام کرنے کے رائٹس ہوتے ہیں اور آپ کو عارضی طور پہ تحفظ دیا جاتا ہے. تو مئی کے آخر میں یہ تحفظ ختم ہو جائے گا اور پھر ان کو واپسی کی راہ لینا پڑے گی. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ افغانستان جو پاکستان سے بھیجے جانے والے لوگ ہیں، ڈپورٹیشن جن کی ہوئی ہے ان کی تعداد کتنی ہے. کابل سے خبر آئی ہے کہ جی ان کی تعداد تقریباً 45,000 ہے. جو افغان نیشنل جنہیں پاکستان سے 1 اپریل سے لے کے اب تک ڈپورٹ کیا گیا ہے ان کی تعداد 45,000 کے قریب ہے. اور یہ کون بتا رہا ہے؟ اقوام متحدہ کا ہائی کمیشن فار ریفیوجی، جو مہاجرین کا ہائی کمیشن ہے اقوام متحدہ کا، اس کے اعداد و شمار ہمارے ساتھ سامنے آئے ہیں کہ 45,000 افراد جو ہیں اب تک پاکستان سے ڈپورٹ ہو چکے ہیں، جس میں 14,000 افراد وہ ہیں جنہیں زبردستی ڈپورٹ کیا گیا ہے. یہ آج رپورٹ سامنے آئی ہے اور یہ بتایا گیا ہے کہ 31% جو ہے یہ کرنٹ ریٹ ڈپورٹیشن کا ہے، جو بہت زیادہ ہے. اس سے پہلے ڈپورٹیشن کا جو ریٹ تھا وہ 6% تھا. تو 31% کی ڈپورٹیشن کے ساتھ یہ بہت ہائی ریٹ ہے جس کے تحت پاکستان ان لوگوں کو اور ان افغانوں کو واپس بھیج رہا ہے. یہ اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ پاکستان تیزی کے ساتھ اپنے منصوبے پہ کام کر رہا ہے اور اس کی کوشش ہے کہ ایسے تمام افراد جو غیر قانونی طور پہ ملک کے اندر رہ رہے ہیں اور ایسے تمام افراد جن کے پاس افغان سٹیزن کارڈ ہے، ان تمام افراد کو پاکستان ہر حال میں نکالنا چاہتا ہے. اس کے بعد بچ جائیں گے وہ لوگ جن کے پاس پروف آف ریزیڈنس ہے، جو اقوام متحدہ کے ریفیوجی پروگرام کے تحت ہیں، جن کی مدت بھی آنے والے 2-3 مہینوں میں ختم ہو رہی ہے. تو ان لوگوں کو بھی نکالنے کا اعلان کیا جا چکا ہے. اس میں سے بہت سے لوگ، یہ اچھی خبر تھی کہ بہت سے لوگ خود جو ہے واپس جا رہے ہیں. اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ اس ڈپورٹیشن میں 263 افراد وہ ہیں جو پاکستان کی مختلف جیلوں میں قید تھے، اور ان 263 افراد کو بھی وہاں سے رہا کر کے افغانستان کے حوالے کر دیا گیا ہے اور تورخم بارڈر انہیں کراس کرا دیا گیا ہے. تو اس طرح ایک بڑی تعداد اب تک جو ہے وہ 45,000 کا فگر یہ چیز بتا رہا ہے کہ اگر اسی رفتار کے ساتھ پاکستان آگے بڑھتا رہا تو 1 مہینے کے اندر اندر کم از کم 1 لاکھ سے زائد افراد جو غیر قانونی طور پہ پاکستان کے اندر مقیم ہیں ان کی ڈپورٹیشن مکمل ہو جائے گی. لیکن اگر اسی طرح جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ 8 لاکھ افغانی پاکستان کے اندر ایسے ہیں جن کے پاس یہ کارڈ ہے، تو اس کا مطلب ہے 8 مہینوں میں یہ پروسیس مکمل ہوگا. اور اگر اس کو ڈبل بھی کر لیتے ہیں، آپ اپنی رفتار کو مزید بہتر کرائیں گے تو پھر 4 مہینوں میں ہوگا. تو یہ ایک عمل ہے جو جاری ہو چکا ہے، اور اس عمل کے تحت جتنے بھی لوگ ہیں انہیں ہولڈنگ کیمپس میں لے جایا جاتا ہے. وہاں پہ ان کی اسکریننگ ہوتی ہے، وہاں پہ ان کے جو بایو میٹرکس ہوتے ہیں اور پھر ان کے بھیجنے کا بندوبست کیا جاتا ہے. تو پاکستان کے لیے بھی ان کو بھیجنا ایک خاصا ہیکٹک کام ہے، اور پاکستان اس کام کو کر رہا ہے
اور امید کرنی چاہیے کہ اس سال کے آخر تک تمام کے تمام افغان جو غیر قانونی طور پہ پاکستان میں رہ رہے ہیں اور جن کا رہنے کا رائٹ پاکستان کے اندر نہیں ہے وہ تمام کے تمام افغانستان بھیج دیے جائیں گے۔ یہ تھی آج کی تازہ ترین، ملیں گے نئے ولاگ میں، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔